وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. دو كلمات اللہ کو بہت پیارے ہیں، زبان پہ بہت ہلکے ہیں، قیامت کے دن نام اعمال میں بہت وزنی ہوں گے. کون سے کلمات ہیں؟ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم. کثرت سے پڑھا کریں. اللہ کے رسول نے فرما دی، اور صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کا ذکر یہ انسان کے نام اعمال کو نیکیوں سے بھر دے گا اور دنیا میں بھی سکون ملے گا. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الله نے اگر انسان کے دل میں سکون رکھا ہے تو وہ اللہ کے ذکر سے ممکن ہے. سبحان اللہ و بحمدی، سبحان اللہ العظیم اگر لمبا ہے آپ اس کو چھوٹا کر سکتے ہو. دوسری روایت کے الفاظ یہ بھی ہیں، من قال سبحان اللہ و بحمدی 100 مرہ حطت عنہ خطایاہ وان کانت مثل زبد البحر. جو شخص 100 مرتبہ یہ کہہ دے سبحان اللہ و بحمدی، بس 100 مرتبہ کہہ دے، اللہ عزوجلال سمندر کی جھاگ جتنے بھی گناہ ہوں تو اللہ انہیں معاف کر دیتے ہیں.